بھائی ابرار دانش صاحب کشن گنج سے جو تشریف لائے ہیں وہ آپ حضرات کے سامنے انشاءاللہ نعتیہ کلام گنگنائیں گے، آپ حضرات محظوظ ہیں۔ ابرار دانش، قاری ابرار دانش صاحب تشریف لا رہے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بلا کسی تمہید کے چند اشعار پڑھتا ہوں، بطور خاص دیکھے گا، دو چار منٹ کا وقت ملا ہے۔ مزمل بھائی، مجاہد بھائی، دیکھیے گا۔ امید اعمال کے مال کے دشمن بھی جو آیا ہے، امید مال کے دشمن بھی جو آیا ہے، کہ امید مال کے دشمن بھی جو آیا ہے، اس کو شہ پتہ نے، اس کو شہ پتہ نے ارے سینے سے لگایا ہے، امید اعمال کے۔ اور علماء حضرات کی طرف سے ایک شعر بطور خاص دیکھے گا، مزمل عطا کرے، کہ ایمان و عقیدت کے مرکز ہے یہی دونوں، ایمان و عقیدت کے کہ ایمان و عقیدت کے مرکز ہے یہی دونوں، ارے ایک خانہ کعبہ ہے، ایک خانہ کعبہ ہے، ارے ایک گنبد خضرا ہے، ایک خانہ کعبہ ہے، اور جبریل امین آئے اور بول محبت سے، کہ جبریل امین آئے، کہ جبریل امین آئے اور بول محبت سے، اے شاہ امم چلیے، اے شاہ امم چلیے، مولا نے بلایا ہے، اے شاہ امم چلیے، مولا نے بلایا ہے۔ اور آج ہم اپنے پڑوسی کا خیال نہیں رکھتے، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پیٹ پر پتھر باندھ کے دوسروں کو کھلایا۔ ایک شعر پڑھتا ہوں، مجاہد بھائی دیکھے گا، کہ امید اعمال کے دشمن بھی جو آیا ہے، کہ خود پیٹ پہ پتھر ہے لیکن شہ بالا نے، خود پیٹ پہ پتھر ہے کہ خود پیٹ پہ پتھر ہے لیکن شہ بالا
ने अरे भूखों को खिलाया है, भूखों को खिलाया है, अरे प्यासों को पिलाया है, उम्मीद अमाले कर दुश्मन भी जो आया है। और दो शेर पढ़ना चाहता हूं हालात हाजरा पर। जी अता कर कि जालिम ये चाहता है कि कुरान छोड़ दे, जालिम ये चाहता है कि कुरान छोड़ दे, घबरा के हम रसूल का फरमान छोड़ दे, कि मरना हमें कबूल है, मर जाएंगे मगर, अरे मरना हमें कबूल है, मर जाएंगे मगर, अरे मुमकिन नहीं के दौलते ईमान छोड़ दे, जालिम ये चाहता है। बहुत